FTR News, سنگاریڈی میں یوم عالمی خواتین کے موقع پر پٹن چورو میں سنیتا لکشما ریڈی چیئرمین مہیلا کمیشن تلنگانہ نے خواتین کے اجلاس میں شرکت کرتے ہوئے خواتین کو مبارکباد دی اور اس موقع پر انہوں نے خواتین میں ایوارڈز بھی تقسیم کیے۔ سنگاریڈی بلدیا میں وجے لکشمی چیئرمین بلدیا نے کیک کاٹتے ہوئے خواتین کو مبارکباد پیش کی، جبکہ سنگاریڈی کلیکٹریٹ آڈیٹوریم ہال میں ایڈیشنل کلیکٹر نے خواتین کے اجلاس سے خطاب کیا۔